ओपिनियन HD की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और पेज को भी लाइक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली तमाम वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं मोहम्मद बिलाल रफ़ीक और आप देख रहे हैं ओपिनियन HD। मोहम्मद शकील चौधरी साहब आज भी मौजूद हैं मेरे साथ और आज हम मुख्तलिफ मौज़ूआत पे बात करेंगे, लेकिन मैन जो आज का बड़ा मौजू है वो है इराक मुलाजमीन और उनका मुस्तकबिल। ख़बरें तो ये चल रही हैं कि आज़ाद जम्मू कश्मीर हुकूमत ने इडाक मुलाजमीन को जो तोसी दे रखी थी उनके कॉन्ट्रैक्ट में वो थी आज तक, यानी 29 फरवरी तक, और वो आज गुजर गई है और गुजर रही है। कल से वो उनके पास चूँकि वो कुछ जवाब नहीं होगा। लेकिन मेरी कुछ महकमों में बात हुई, एक खबर ये चल रही है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के तमाम कॉन्ट्रैक्ट और जो इडाक मुलाजमीन थे वो आज़ाद जम्मू कश्मीर हुकूमत ने फ़ारग कर दिए हैं वो, लेकिन इसके लिए कोई तहरीरी आर्डर नहीं सामने आया हुकूमत की तरफ से। लेकिन खबरें सोशल मीडिया पे भी चल रही हैं और लोग भी, कुछ महकमों के अंदर कुछ अफसरान ने साइलेंटली जो मैसेज दे दिया है सरकारी मुलाजमीन को कि भाई जी हुण घर जाओ, कल तू तुहाडा कोई लेना देना नहीं है महकमे नाल। चौधरी साहब खुश आमदीद जी, बहुत शुक्रिया। गुर्बत पहले ही बहुत है, बेरोजगारी पहले ही बहुत है, लोग परेशान हैं, लेकिन अब शोर मचा हुआ है। आपको बताऊं, इस वक्त जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं अभी तक डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे, सोशल मीडिया पर लोग परेशान हैं। तूफान है जी, तूफान मचा हुआ। अब हुआ क्या है, एक तरफ ये खबरें चलाई जा रही हैं कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने इडाक कंट्रैक्ट मुलाजमीन को फारिग कर दिया जी। दूसरी तरफ ये हुआ कि गुज़िश्ता कई माह से आज़ाद कश्मीर की हुकूमत है जो ये तमाम महकमों से डाटा कलेक्ट कर रही थी कि कितने इडाक कॉन्ट्रैक्ट और डेली वेजेस मुलाजमीन है हर महकमे के पास, सारी तफसीलात। और इसके लिए उन्होंने एक पूल तश्कील दिया, उसमें डालते गए लोगों को, कुछ जो एक्स्ट्रा लोग थे महकमों के अंदर। कुछ दिन पहले भी बात की हमने। अब हुआ ये कि इस गवर्नमेंट ने एक दफ़ा तो सीधी ये कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन, पता है हुआ क्या है, मुख्तलिफ महकमों ने मुख्तलिफ अदवार के अंदर लोगों को भर्ती कर लिया, लेकिन उनको कन्फर्म नहीं किया या उनके जो कॉन्ट्रैक्ट्स थे या ऐड नहीं दिए। होना ये चाहिए था। अब जो गस्टेड पोस्टें हैं वो आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर, उस पर जो भर्तियां करनी होती हैं वो आज़ाद जम्मू कश्मीर की पब्लिक सर्विस कमीशन को करनी होती हैं, ठीक है। और कुछ जो नॉन गस्टेड पोस्टें हैं वो महकमों की अपनी जो कमेटियां होती हैं वो उन्होंने उनको इश्तार दे के बाकायदा अखबार में इश्तार दिया जाता है और वो क्लर्क हो गए, जो छोटी पोस्टें होती हैं। हाल ही में इश्तिहारात आए भी हैं जी हाँ अखबारात में, वो बुनियादी तौर पे बात ही ऐसी होती है। लेकिन मैंने बताया ना कि असल में होता क्या है, हम लोग मिस मैनेज करने नहीं। लेकिन चौधरी साहब ये बताया ना, जिनकी 15 साल सर्विस हो गई है, ये किसने उनको, ये तो महकमों को अपनी कमेटियां एक्टिव करनी चाहिए थी। ऐड 15 साल पहले आ जाना चाहिए था, 10 साल पहले आ जाना चाहिए था ये ऐड। ये करते क्या रहे हैं, महकमों ने ऐड नहीं दिए, पब्लिक सर्विस कमीशन को वो पोस्टें रिकमेंड नहीं की गई। अब जो PSC की पोस्टें हैं जो उस पर भी तो जो है इस वक्त तक डाक लोग लगे हुए हैं ना, तो पब्लिक सर्विस कमीशन तो गैर फाल कुछ अर्सा पहले हुआ था, पहले तो चल रहे थे ना लोग इसमें। तो ये तो सवाल होना चाहिए ना उन तमाम जिम्मेदारों से, भाई अगर ये पोस्टें बजरिया पब्लिक सर्विस कमीशन मुश्तहिर हो के इन पे लोगों ने तैनात होना था तो क्यों नहीं किया आप लोगों ने, इनको कौन पूछेगा। लेकिन मैं शार्ट सी बात करके आपकी तरफ आप फिर बात करिएगा इस पे। ये नवंबर तक ना आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने कॉन्ट्रैक्ट होता क्या, अच्छा किसी महकमे में 2 माह का कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है, किसी में 6 माह के बाद उसको रिवाइज किया जा रहा है। जो अथॉरिटीज़ है ना महकमों के अंदर, कोई डायरेक्टर्स हैं, कोई डिप्टी डायरेक्टर्स हैं, कोई जो लोग हैं जिनके पास अख्तियार था, वो आज खुद इनको जो इनके कॉन्ट्रैक्ट में तुसी कर देते थे हर साल। तुसी होते होते ये मामला यहाँ तक आप पहुंचा, वो भी रूटीन में। वो मुलाजमीन, अब वो पूरे आज़ाद कश्मीर के महकमों में 5000 मुलाजमीन थोड़े नहीं है, ज़्यादा होंगे इससे। वो पूरे महकमों में काम जान गए हैं, वो रूटीन में दफ्तर आते हैं, तनख्वाहें लेते हैं, उनकी ज़िंदगी का जो हिस्सा है वो नौकरियों पे चल दौड़ा है। अब इस गवर्नमेंट ने क्या किया कि नवंबर तक इनको पहले तोसी दी, नवंबर के बाद आज आखिरी दिन था उस तोसी का जो 29 फरवरी तक थी। अब क्या होगा, आखिरी तोसी तक गवर्नमेंट ने क्या कहा है कि ये प्रोसेस पूरा किया जाए। प्रोसेस पूरा करने का मतलब क्या था कि इश्तार दिया जाए, जो महकमा खुद भर्ती कर सकता है ना जिन पोस्टों पे, जिन ग्रेड्स पे या स्केल्स पे, आप ऐड जारी करें और जनाब इनको भर्ती कर लें इनकी जगह। या अगर यही जो क्वालिफाई करके आ जाएंगे, महकमों ने ऐड जारी नहीं किए गवर्नमेंट की डायरेक्शन के बावजूद, और जो गस्टेड पोस्टें थी वो बजरिया वो पब्लिक सर्विस कमीशन को तमाम महकमे लिख दें।
اب یہاں پہ قصور کس کا آیا؟ اب جو باتیں چل رہی ہیں کہ محکموں سے لوگ فارغ کر دیے گئے یا فارغ تصور سمجھیں، تو بھائی اسٹینو ہیں، اب سروسز محکمہ سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن میں بھی ایڈاک ملازمین ہیں، اب ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے اندر بھی ہیں، کالجز میں ہیں، اسکولز میں ہیں، ہیلتھ میں ہیں، انڈسٹری میں ہیں، آپ کے جتنے محکمے ہیں، الیکٹریسٹی میں ہیں، اب یہ سارے لوگ نکال کے اب کام کون کرے گا؟ ریاست کا نظام کون چلائے گا؟ جی چودھری صاحب یہ دیکھیں بلال، آپ نے جتنی باتیں کی ہیں نا، یہ بنیادی طور پہ پس منظر ہے جی، اس کے اوپر اتنی توجہ نہیں دی جاتی. میں اس کو بالکل ایک مختلف اینگل سے دیکھ رہا ہوں، اور میرا خیال یہ ہے کہ اس وقت یہ جو کام ڈالا گیا ہے نا، یہ میں اس کو کام ڈالنا کہتا ہوں، یہ کام بڑی باریک واردات ہے. اور جب بھی اب دیکھیں چھوٹا سا خطہ ہے آزاد کشمیر، 40-45 لاکھ کی آبادی ہے، ظاہر ہے یہاں پہ اور انڈسٹریل بیس تو ہے نہیں، یہاں پہ رہ جا کے ایک سرکاری نوکری آتی ہے جو مل جاتی ہے، ہم سفارشیں کروا کے کہیں نہ کہیں لگ جاتے ہیں، 15 سال اپنی عمر جو ہے وہ اس میں گنوا دیتے ہیں، اور پھر اس طرح کی مس مینجمنٹ کا شکار ہو کے ہم لوگ فاقوں تک ہماری نوبت آ جاتی ہے. میرا خیال یہ ہے، میرا یہ اسیسمنٹ ہے، میں کہتا ہوں میری کوئی اطلاع نہیں ہے، میں نہیں کہہ رہا، کوئی الہام نہیں مجھے ہوا، لیکن مجھے یہ ہوتا ہے کہ جب آپ نے کسی حکومت کو ناکام بنانے کی کرنا ہو نا، کسی کو ناکام بنانے کی کوشش کرنی ہو، تو آپ کیا کرتے ہیں کہ بے چینی پیدا کرتے ہیں. بے چینی پیدا کرنے کے مختلف فیکٹرز ہوتے ہیں، اور سب سے بڑا آسان ہدف اس وقت یہ ہے ڈھاک ملازمین ہے کہ ان کو سڑکوں پہ لایا جائے، یہ خوب نعرے بازی کریں، یہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بنے، اور جو موجودہ حکومت ہے وہ ڈسٹریکٹ ہو، اور یہ سارا کام جو ہے یہاں پہ حکومت کے خلاف ایک تحریک بن جائے، سیاسی جماعتیں اس کے خلاف آ جائیں گی. جو صاحب آج جی 29 تاریخ ہے نا، آج تک کا آرڈر تھا نا، ہاں جی ختم. اب کہیں اس آرڈر میں یہ تو نہیں لکھا یہ ملازم گھر جائیں گے؟ یہ نہیں لکھا، ساتھ یہ بھی تو نہیں لکھا نا، حکومت نے کوئی الگ سے آرڈر جاری تو نہیں کیا کہ ان کو گھر بھیج دیں. اب یہ کل سے پھر دفتروں میں جائیں گے نا لوگ، پھر ان کو اگلے مہینے کی تنخواہ مارچ میں پتہ چلے گا. یہ سچویشن ایسے نہیں ہے کہ ان کو یہ مطلب کہ جس کو کہا جائے کہ اچھا یہ 7 ہو گئی، جی ہاں، یہ جان بوجھ کے سچویشن کریٹ کی گئی ہے نا، تاکہ بنیادی بات ہے آپ نوکری میں، یا میں نوکری میں ہوں مجھے پتا ہے، میں نوکری میں نہیں ہوں مجھے پتا ہے، میں نوکری میں ہوں یا نہیں مجھے نہیں پتا کہ کیا بنے گا. یہ جو بے چینی ہے نا، یہ جان بوجھ کے کریٹ کی گئی ہے. میں اسی لیے کہتا ہوں کہ فوری طور پر حکومت کو اقدام جو بھی کرنا چاہیے کہ یہ جو سچویشن کریٹ کی جا رہی ہے، اب ظاہر نہ میں حکومت میں ہوں نہ آپ حکومت میں ہیں، تو جو حکومت میں ہے یہ ان کے سوچنے کی بات ہے، ہم تو صرف ایک سوال اٹھا رہے ہیں، ایک نقطہ اٹھا رہے ہیں، چیزوں کو بہتر ہونا چاہیے، تو ان کو دیکھ لینا چاہیے، جو چیزیں میرٹ پہ ڈیل ہوتی ہیں ہونی چاہیے. اور لیکن بے روزگاری میرٹ کا پاس کرتے ہوئے جو لوگ میرٹ پر پورا اترتے ہیں ان کا حق ہے کہ ان کو نوکری دی جائے، جنہوں نے اپنی سروس یہاں پہ دی ہے، اور جو صرف اور صرف سفارشی ہیں اور خزانے پہ بوجھ ہیں ان کو فارغ کر دیں. ٹھیک ہو گیا. دوسری خبر بڑی ادارہ ترقیات میرپور میں کھل گیا جناب، بڑے میں کہتا ہوں بہت سارے چہرے کھلے کھلے دیکھے، کیونکہ آج میرپور ڈیولپمنٹ اتھارٹی وایا سپریم کورٹ کے احکامات وہ کل سے فعال ہونے جا رہی ہے، وہاں پہ کام ہونا جا رہا ہے. آج بڑی دلچسپ صورتحال تھی جو دوستوں نے بتائی ہے سپریم کورٹ میں، اور عزت مآب چیف جسٹس راجہ سعید اکرم خان صاحب نے آج بالکل واضح طور پہ کہا، انہوں نے کہا جی بتائیں آپ کیوں نہیں ادارہ کھول رہے، لوگوں کے کام کیوں نہیں کر رہے. تو جو ڈائریکٹر جنرل ہیں ایم ڈی اے کے، انہوں نے کہا جی کہ 11,000 جو ہیں وہ پلاٹ جو ہیں وہ ابھی تک ہمارے خیال میں ناجائز تجاوز میں آ رہے ہیں. تجاوز تو ہوتے ناجائز ہے کہ اس میں آ رہے ہیں، اور ناجائز اس میں کام ہوئے ہیں. تو انہوں نے کہا جی اچھا ان کو تو ایک طرف کر دیں، باقیوں پہ کام شروع کریں. میں پھر یہ کہتا ہوں کہ یہ بنیادی طور پر سپریم کورٹ کو جس کو کہیں کہ ڈسٹریکٹ کرنے کے لیے یہ سارا کام یہ کیا جا رہا تھا. 11,000 پلاٹ کہاں سے کہاں مالکان پہنچ گئے، کہاں سے کہاں باتیں پہنچ گئی، پلاٹ ٹرانسفر ہو گئے، پتہ نہیں کتنی نسلوں. سیدھی بات ہے. اگر یہ بات یہاں تک رہتی کہ جناب جو مفاد عامہ کے پلاٹ ہیں میرپور میں، اس کے اوپر چاہے کچھ بھی بنا ہوا ہے وہ ان کو گرا کے مفاد عامہ اور جو گرین بیلٹس ہیں ان کو ریسٹور کر دیا جائے. اب کیا قصور ہے کہ الاٹ جو ہوا سرفراز کے نام، وہ آگے خریدا بلال رفیق نے، بلال رفیق سے شکیل نے خرید دیا، شکیل کا مکان آپ گرا دیں. یہ کہاں کی تک بندی ہے؟ یہ چیزیں بہتر ہونی چاہیے. جن لوگوں نے انکوائری کمیٹی کو اس کو دیکھنا چاہیے، جن لوگوں نے یہ کام کیے ان کو پکڑنا چاہیے، ان کو سزا دی جانا چاہیے، وہ تعزیر کے نیچے آنے چاہیے. جن لوگوں کا لاکھوں کروڑوں اربوں روپے پیسہ لگا ہوا ہے وہ اس تعزیر کے نیچے نہیں آنا چاہیے. ہم 10 بستہ گزارش کریں گے سپریم کورٹ سے
ان کے تمام معزز جج صاحبان سے کہ وہ جو یہ دائیں بائیں سے نکلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، بڑا زبردست قسم کا جس کو کہنا کہ بند باندھا ہے سپریم کورٹ نے، اب اس بند کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے کہ مفاد عامہ اور گرین بیلٹس جہاں جہاں پہ ہے اس کو ریسٹور کریں، باقی کو ریگولرائز کریں، بات ختم کریں تاکہ محکمے اپنا کام کریں اور معاملات آگے چلیں۔ چوئی صاحب آج کے لیے اتنی خبریں کافی ہیں، میرا خیال ہے چونکہ پہلی خبر خاصی ریاست کے اندر اس نے شور ڈالا ہوا ہے پہلے، تو ہم بھی میرا خیال اجازت چلیں، اب کل تک دیکھتے ہیں پھر کیا ہے۔ بہت شکریہ جی، مجھے اور محمد شکیل چوئی صاحب کو کل تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔ You are watching Opinion HD.